سیاسی منظرنامے سے خبر آپ کو دیں کہ وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کہتی ہیں کہ قومی اسمبلی اجلاس میں شہباز شریف اپنا رونا روتے رہے ہیں، نیب کو ہم نے نہیں بنایا تھا، شہباز شریف کو سانحہ مرل ٹاؤن کا حساب بھی دینا ہوگا۔ یہ جو آج کل جیلوں میں جا رہے ہیں یہ ان نیب کے ہاتھوں جا رہے ہیں جو نیب انہوں نے خود بنائی تھی، ہم نے نہیں یہ نیب بنائی تھی، یہ نیب کے جتنے لوگ تھے ان کے اپنے لگائے ہوئے لوگ تھے، لیکن چوری جو ہے ایک حد تک ہی چھپائی جا سکتی ہے۔ اور اب اس وقت شہباز شریف صاحب کو موقع جب ملا گھنٹہ سوا گھنٹہ وہاں بات کرنے کا، جو کہ بطور اپوزیشن انہوں نے وہاں بولنا تھا، تو اپوزیشن کا ہو کے تو عوام کے بارے میں بات کرنی چاہیے تھی، انہوں نے اس سوا گھنٹے کے اندر اپنا رونا رویا کہ جی میرے ساتھ بڑا ظلم ہو رہا ہے، میرے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی ہے۔ آپ کے ساتھ تو ابھی زیادتی کم ہوئی ہے، ابھی تو آپ کے پاس ماڈل ٹاؤن والا کیس آ رہا ہے جس میں آپ نے نہ ہتھے 14 لوگوں کو قتل کروایا اور اس کے علاوہ آپ نے 100 لوگوں کو زخمی کیا، اس کا بھی ابھی حساب کتاب ہونا ہے، ابھی یہ سارے پیسوں کا حساب کتاب ہوگا۔